बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ, और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, पाकिस्तान की अदालती तारीख के मतनाज़ा तरीन सियासी जज जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के अदालती मुस्तकबिल के हवाले से जो सूरत हाल है वो बड़ी दिलचस्प हो गई है, और पाकिस्तान बार कौंसिल की जानिब से, वकला तंजीमों की जानिब से और जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की जानिब से अपने उनके जो मुलाजिम साफ़ी हज़रात हैं उनकी जानिब से एक दूसरे के कानों में ये बात डाल दी गई है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में नए तैनात होने वाले जो 3 जजेस हैं वो जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के मुस्तकबिल का फ़ैसला कर सकते हैं। इस हवाले से अपडेट्स हम आपके सामने पेश करते रहते हैं। आज हम आपके सामने ये अपडेट्स पेश कर रहे हैं कि जस्टिस आयशा मलिक, जिनका ताल्लुक लाहौर हाई कोर्ट से है, क्या उनकी तैनाती सुप्रीम कोर्ट में होने जा रही है, और अगर हो रही है तो वो कब हो रही है। और पहले जिन लोगों ने जस्टिस आयशा मलिक की तैनाती के ऊपर एतराज़ नहीं उठाया था, खुशी मनाई थी, अब वो एतराज़ क्यों उठा रहे हैं, इस हवाले से कुछ अपडेट्स जो है वो आपके सामने रखेंगे और आपको ये बताएंगे कि जस्टिस आयशा मलिक के सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आने से जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के अदालती मुस्तकबिल पर क्यों सवालिया निशानात जो हैं वो पैदा हो जाएंगे। तो दोस्तों, मामला कुछ यूँ है कि इस वक्त एक मरतबा फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जजेस की तादाद 17 की बजाय 16 हो चुकी है। आइनी और कानूनी जो है मामला, उसके तहत जो है वो ये तादाद जो है वो 17 होनी चाहिए, लेकिन जस्टिस मुशीर आलम की रिटायरमेंट जो कि 18 अगस्त को हुई, उसके बाद ये तादाद एक मरतबा फिर जो है वो 16 हो गई। उससे पहले जो है वो जस्टिस फैसल अरब और जस्टिस मंजूर मलिक जो हैं वो रिटायर हुए, और हाल ही में अभी जो 2 नई अपॉइंटमेंट्स जो 2 नई तैनातियाँ हुई हैं उसमें जमाल खान मंदोखेल चीफ जस्टिस बलोचिस्तान हाई कोर्ट, यानी काफ़ी अरसे बाद, तकरीबन 7-8 बरस बाद बलोचिस्तान हाई कोर्ट से तैनाती हुई है जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की कोर्ट से, जहां से जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा पहले आए थे, और जमाल खान मंदोखेल बलोचिस्तान हाई कोर्ट से अब सुप्रीम कोर्ट में आए हैं। दूसरी तैनाती मोहम्मद अली मज़र की हुई, ये हैं जनाब सिंध हाई कोर्ट से, और इनकी तैनाती को लेकर पाकिस्तान बार कौंसिल की जानिब से जो है वो खासा एतराज़ जो है वो सामने आया था, और कहा गया था कि ये सीनियरिटी के अंदर 5वें नंबर पर हैं। हालांकि माजी में इस किस्म की मिसालें मौजूद हैं, और आइन और कानून हरगिज़ ये नहीं कहता कि जो है वो सिर्फ सीनियर जो जजेस हैं उन्हीं को ही सुप्रीम कोर्ट के अंदर तैनात किया जाए। इस हवाले से आइन का हवाला नहीं दे रहे पाकिस्तान बार कौंसिल के लोग, बल्कि वो जो है वो ये कह रहे हैं कि इस तरह से जो जजेस हैं उनके अंदर मायूसी फैलेगी या उनकी कारकर्दगी के ऊपर जो है वो फ़र्क पड़ेगा। तो जस्टिस मोहम्मद अली मज़र जनाब, इनके नाम के ऊपर खासा एतराज़ सामने आया, और जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा, पाकिस्तान बार कौंसिल और दीगर वकला जो तंजीमें हैं उनकी जानिब से जो है वो एतराज़ था। इसी तरह एडहॉक जज की तैनाती के हवाले से भी जो है वो एतराज़ात सामने आए, और वहाँ पर भी जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा और पाकिस्तान बार कौंसिल के जो नुमाइंदे थे वो हैरान कुन तौर पर है जो है वो एक तरफ थे। अब मामला है जनाब जस्टिस आयशा मलिक का लाहौर हाई कोर्ट से तैनाती का, क्योंकि दीगर दोनों जजेस जो हैं वो तैनात हो चुके हैं, और सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त देखना यह है, क्योंकि ये बात अब किसी से ढकी छुपी नहीं है कि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के रेफरेंस के मामले पर सुप्रीम कोर्ट जो है वो वाज़ह तौर पर तकसीम हुई, और अब भी मुस्तकबिल के अंदर 1-2 जजेस की जो पोजीशन है वो जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के मुस्तकबिल का फ़ैसला कर सकती है कि हुकूमत अभी इस मामले से क्योंकि पीछे नहीं हटी, फ़ैसला आने के बावजूद 10 रुकनी बेंच का, और हुकूमत इस मामले को एक मरतबा फिर जो है वो सुप्रीम कोर्ट में फुल कोर्ट के सामने, यानी तमाम 17 जजेस के सामने जो है वो लाना चाहती है। और गुज़श्ता काफ़ी अरसे से जस्टिस फैसल अरब के बाद जो है वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर जजेस की तादाद पूरी नहीं थी, फिर जस्टिस मंजूर मलिक रिटायर हो गए, उसके बाद फिर जस्टिस मुशीर आलम रिटायर हो गए, और अब जो है वो सितंबर के दूसरे हफ्ते के बाद जजेस की जो तादाद है वो पूरी होने जा रही है, क्योंकि इतलात हैं कि नामजदगी की गई है जस्टिस आयशा मलिक की इस हवाले से 17वीं जज के तौर पर, जो कि खातून जज होंगी, और पाकिस्तान की जो अदालती तारीख है, सुप्रीम कोर्ट की तारीख है, उसमें वो पहली खातून जज होंगी। और इनकी तैनाती का जो है वो बड़ा खैर मकदम किया गया था पहले, वो वजूहत आपके सामने रखते हैं, क्योंकि अब पाकिस्तान बार कौंसिल ने जो ताज़ा तरीन खबर है उनके मुताबिक जो है वो पाकिस्तान बार कौंसिल ने जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से सुप्रीम कोर्ट में तरक्की के लिए लाहौर हाई कोर्ट की चौथी सीनियर तरीन जज जस्टिस आयशा मलिक की नामजदगी की मुखालफत कर दी है। और जो पाकिस्तान बार कौंसिल के नायब चेयरमैन है खुशदिल खान, उन्होंने कहा है जनाब कि जस्टिस आयशा की तरक्की से न सिर्फ चीफ जस्टिस समेत उनसे सीनियर लाहौर हाई कोर्ट के जजेस बल्कि दीगर जजेस भी नज़रअंदाज होंगे, और खुशदिल खान का यह भी कहना था कि उनकी नामजदगी से सीनियर जजेस की
جو ہے وہ کارکردگی متاثر ہوگی۔ اب انہوں نے آگے آئین کا حوالہ نہیں دیا، وہ بتا رہے ہیں کہ قانونی برادری کا یہ مستقل موقف رہا ہے کہ جوڈیشل کمیشن کو سینیٹی کے اصول پر عمل کرنا چاہیے، اور لیکن اگر آ جاتی ہیں جسٹس عائشہ ملک تو یہ ملکی تاریخ میں پہلی چیف جسٹس ہوں گی جو کہ معاف کیجیے گا، ملکی تاریخ میں پہلی جج ہوں گی جو کہ سپریم کورٹ میں خاتون جج کی حیثیت سے جو ہے وہ آئیں گی، اور اسامی وہ پوری کریں گی جناب مشیر عالم کی، اور اگر انہیں سپریم کورٹ میں ترقی دے دی گئی تو پھر وہ مارچ 2031 تک سپریم کورٹ کی جج رہیں گی، اور اس بات کے امکانات بھی پیدا ہو جائیں گے کہ وہ مستقبل میں پاکستان کی چیف جسٹس بھی بن سکتی ہیں۔ اب یہ معاملہ ہے نہایت بڑا امپارٹنٹ، جو کہ کئی لوگ اس بات کے اوپر جو ہے وہ سوچ رہے ہیں، کیونکہ جسٹس عائشہ ملک کے اگر اب تک کے جو عدالتی فیصلے ہیں ان کے اوپر اگر ایک نظر ڈالی جائے تو سوشل میڈیا کو لے کر جسٹس عائشہ ملک اور جسٹس عالیہ نیلم جو ہے ان دونوں کے درمیان کچھ کنفیوژن جو ہے وہ سوشل میڈیا کے اوپر پائی جاتی ہے۔ جسٹس عالیہ نیلم جو ہے لاہور ہائی کورٹ کی، وہ خاصی جو ہے جونیئر جج ہیں ان سے، اور کافی کیسز جو ہیں وہ نواز لیگ کے حوالے سے جو رہنماؤں کے حوالے سے ہے، اس میں جسٹس عالیہ نیلم اس بینچ کا حصہ رہی جہاں سے نواز لیگ کے رہنماؤں کو جو ہے وہ ضمانت جو ہے وہ ملتی رہی۔ ایک آدھ کیس خیر ایسا بھی تھا جہاں جسٹس عائشہ ملک بھی شامل تھی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو انتخابات 2018 سے پہلے ان کا جو فیصلہ آیا تھا 62-63 کے اوپر عمل درآمد کے حوالے سے، جو فارم چینج کیا گیا تھا اور انہوں نے فارم دوبارہ بحال کروایا تھا، اس کے اوپر جو ہے وہ اس وقت کے جو وزیر اعظم ہیں شاہد خاقان عباسی، وہ بھی جو ہے وہ خاصے ناراض ہوئے تھے، جانے کا انہوں نے اعلان کیا تھا، لیکن بہرحال الیکشن کمیشن نے ان کے فیصلے کے اوپر جو ہے وہ عمل کیا تھا۔ اس طرح سے دیگر کئی جو ہے وہ دبنگ فیصلوں کے حوالے سے مشہور ہیں۔ جسٹس عائشہ ملک پاکستانی خواتین کے حوالے سے جو 2 فنگر لا، اس میں جو ایک تھا، اس کے اندر بھی جو ہے وہ تبدیلی کے حوالے سے جو تھا ان کا فیصلہ آیا، جس کے اوپر پاکستان کے اندر عمل کیا جاتا تھا، وہ ایک خواتین کے حوالے سے مخصوص قسم کے کیسز کے اندر۔ اچھا، ان ساری چیزوں کو لیتے ہوئے جو پاکستان بار کونسل ہے، جو ملازم صحافی ہیں اور جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے چند قریبی لوگ ہیں، ان کا یہ خیال ہے کہ نئی تعیناتیاں جو سپریم کورٹ کے اندر ہونے جا رہی ہیں ان کی وجہ سے جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ہیں، اگر ان کا دوبارہ ریفرنس آتا ہے سپریم کورٹ کے اندر 17 ججز کے سامنے تو معاملہ جو ہے وہ گڑبڑ ہو سکتا ہے۔ ان تمام ساری چیزوں کو لے کر اب سینیٹی کا جو معاملہ ہے اس کی جو ہے وہ بہانہ بنایا جا رہا ہے، حالانکہ ماضی کے اندر جو ہے وہ قطعاً اس قسم کی کوئی روایت موجود نہیں ہے کہ نہ ہوا ہو، بلکہ جو ہے وہ ایسی روایت موجود ہے کہ جونیئر ججز بھی جو ہے وہ آتے رہے ہیں سپریم کورٹ کے اندر۔ اسی دوران ایک اور اہم ترین معاملہ جو ہوا ہے اس کو بھی اگر اس کے ساتھ کو ریلیٹ کر کے دیکھیں تو صورتحال جو ہے وہ مزید دلچسپ ہو جاتی ہے۔ وہ معاملہ یہ ہے کہ جسٹس مشیر عالم کی ریٹائرمنٹ سے ججز تقرری جوڈیشل کمیشن کی جو کمپوزیشن ہے، جو حیت ہے، اس کی وہ تبدیل ہو گئی ہے، اور جسٹس سردار طارق مسعود جوڈیشل کمیشن کے رکن بن گئے ہیں، کیونکہ جوڈیشل کمیشن ارکان میں چیف جسٹس پاکستان سمیت 4 سینئر جج ہوتے ہیں، اور جسٹس سردار طارق مسعود جو ہیں وہ الائن سمجھے جاتے ہیں اس بینچ کے ان ججز کی طرف جنہوں نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف جو ہے وہ فیصلہ دیا تھا، اور اب ان کے آنے سے جو ہے وہ کمپوزیشن جو تبدیل ہو رہی ہے، اگرچہ 4 سینئر جج ہوتے ہیں اور یہاں پر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ بھی شامل ہیں، جسٹس عمر عطا بندیال بھی ہیں، اور جناب چیف جسٹس خود بھی ہیں، لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ آگے آنے والے ججز کی تعیناتی کے حوالے سے سردار طارق مسعود کی جو رائے ہے وہ اہم ترین جو ہے وہ ثابت ہو سکتی ہے، جو کہ جسٹس عائشہ ملک کے حق میں ممکنہ طور پر جو ہے وہ نظر آتی ہے۔ اسی طرح جناب دوسری جانب جو سپریم جوڈیشل کونسل کی کمپوزیشن ہے، جو کہ ججز کے احتساب کا ادارہ ہے، اس کی بھی کمپوزیشن تبدیل ہوگی ہے، اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ خود جو ہیں وہ جوڈیشل کمیشن کے رکن بن گئے ہیں۔ اس کے اوپر خیر ہم ایک ویڈیو کر بھی چکے ہیں، لیکن ہم معلومات کے لیے آپ کے سامنے یہ چیز رکھ رہے ہیں کہ سپریم جوڈیشل کونسل ممبران میں چیف جسٹس کے ساتھ 2 سینئر ترین جو جج ہیں وہ شامل ہوتے ہیں، اور جسٹس مشیر عالم کی ریٹائرمنٹ کے بعد اب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے بعد سینئر ترین جج ہیں، یعنی جسٹس عمر عطا بندیال اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ دونوں چیف جسٹس آف پاکستان کے ساتھ جوڈیشل کمیشن میں شامل ہوں گے، معاف کیجیے گا سپریم جوڈیشل کونسل میں شامل ہوں گے، جو کہ ججز کا احتساب کرتی ہے، اور چیف جسٹس کے علاوہ جسٹس عمر عطا بندیال جو ہیں وہ اس بینچ کے بھی سربراہ تھے، جنہوں نے بینچ کے سربراہ تھے، اور جو کہ وہ کیس سن رہا تھا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا، اور ان ججز کے اندر جسٹس عمر عطا بندیال شامل تھے جنہوں نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف جو ہے وہ فیصلہ دیا تھا۔ اس طرح سے جناب تازہ ترین اطلاعات تک کے مطابق جو ہے وہ چیف جسٹس امریکہ کا وزٹ بھی کر رہے ہیں۔ ایک اور اہم ترین جو جج ہیں وہ بھی ان کا بھی امریکہ کا جو وزٹ ہے وہ ایکسپیکٹڈ ہے، وہ کیا معاملہ ہے اس کے متعلق ہم آپ کو اگلی ویڈیو کے اندر جو ہے وہ بتائیں گے۔ سر دست جناب اتنا ہی، ویڈیو کے کمنٹ باکس میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، اللہ نے کے بعد۔